अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब लोग अल्लाह के फजल करम से उसकी पनाह में होंगे, उसकी हिफाजत में होंगे, खुश होंगे। आपका दिन आज सोमवार का दिन था, रोज़ा भी रखा होगा लोगों ने, बहुत सारों ने। अल्लाह सबको तौफीक दे, क्योंकि इस दिन जुमेरात और सोमवार वाले दिन अमाल जो हैं अल्लाह के सामने पेश किए जाते हैं। तो अल्लाह करे कि सबके अच्छे ही अमाल अल्लाह के सामने जाए। अल्लाह ताला हम सब पे अपना फजलो करम करे। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफिअन व रिज़्क़न तय्यबा व अमलन मुतक़ब्बिलन। अल्लाह ताला से हम सवाल करते हैं कि हमें नफ़ा देने वाला इल्म दे और हलाल फराख पाक रिस्क दे और अमलन मुतक़ब्बिलन वो अमल करने की तौफीक दे जो कि अल्लाह को कबूल हों और अच्छे हों। अल्लाह बड़ा ही मेहरबान है। आप यकीन करें, अल्लाह तो उन दरवाज़ों को भी खोल देता है जिन पर हम लोग दस्तक तक नहीं देते, तो फिर वो कैसे उन दरवाज़ों को नहीं खोलेगा जिन पर हमारी दुआओं का मुसलसल पहरा है। वो तो हर लम्हा हम सब के लिए कहीं ना कहीं से रास्ता निकालता रहता है। वो तो हमेशा हमारी दुआओं का मुंतज़र रहता है सबकी, कि कब हम उसके बंदे जो हैं उसकी तरफ उसको मनाने आए और वो मान जाए। और वो बहुत जल्दी नाराज होता है और बहुत देर से नाराज होता है और बहुत जल्दी मान जाता है। ये अल्लाह की बड़ाई है, इसीलिए वो अल्लाह है। आज का जो हमारा टॉपिक होगा वो होगा अमाल बद से हिफाजत की दुआएं। इसमें दिल की सख्ती के लिए क्या इलाज है, कल्ब और बदन ईमान की हिफाजत में इसके लिए क्या है, फुहश गोई से हिफाजत के लिए क्या है, गुस्से के वक्त पढ़ने की दुआएं कौन सी हैं, और अल्लाह ताला की मोहब्बत हासिल करने की फिर बाद में दुआ कौन सी है। अमाल बद से हिफाजत और अल्लाह ताला की मोहब्बत हासिल करने की दुआ इंशाअल्लाह मैं आपको बताऊंगी। ये आज हमारा मेन टॉपिक होगा इंशाअल्लाह ताला। यू कांट ऑलवेज हैव अ गुड डे, बट यू कैन ऑलवेज फेस अ बैड डे विद द गुड एटीट्यूड। ऐसा तो हो सकता है ना कि हम हमेशा अपना एटीट्यूड अच्छा रखें ताकि हम हर चीज़ से आसानी के साथ गुजर सकें। अल्लाह हमेशा हमें हर बुराई से परे रखे और हर नेकी के नज़दीक करे और हम पे अपना ख़ास करम फजल रहम फरमाए। अल्लाह के नामों में से एक नाम है अस्समीउ, सब कुछ सुनने वाला। कभी कभार दिल यूं ही भर सा आता है, ना कोई वजह होती है और ना कोई हादसा, मगर फिर भी आंखों में नमी उतर आती है और रूह सिसकियां लेने लगती है। तब बस दिल चाहता है कि हम हो और अल्लाह हो और बस ढेरों बातें हो, कोई तीसरी जात वहां मौजूद ना हो। कितनी तकलीफ के बाद हम इस मुकाम तक पहुंचते हैं और कितनी अजियतों के बाद हम इस दहलीज तक पहुंचते हैं, इसकी खबर हमारे और अल्लाह के सिवा किसी को नहीं होती। कितनी उलझनें लेकर इंसान इसके रूबरू जाता है और सिर्फ इस उम्मीद के साथ कि वो संभाल लेगा, मुआफ कर देगा, फरियाद सुन लेगा। हम कौन हैं, हम क्या हैं, ये तो बस वही जानता है। दुनिया फिर चाहे किसी भी लफ्ज़ से परखे हमें, बस फिर इससे इल्तिजा करने की देर होती है, फिर वो मुस्कुरा कर थाम लेता है हमें, हमारे हर सवाल का जवाब देता है, दरवाज़ा दिखाता है कि यहाँ से गुजर जाओ, यहाँ से निकल जाओ, यहाँ से एंटर हो जाओ। और तब यूं महसूस होता है जैसे वो आहिस्ता आहिस्ता से सारी उलझी हुई गिरें खोल रहा है। बस फिर सब हल हो जाता है अल्लाह के फजल करम से। एक दफ़ा कहते हैं हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठे थे अपने सहाबा इकराम के साथ और कुछ लोग थे, बातचीत ज़रूरी हो रही थी। इतने में एक पागल औरत आ गई। लोगों ने कहा, तो हजूर पाक से उसने कहा मैंने बात करनी है। तो आपने कहा हाँ बात करें। इतने में उसके इर्द गिर्द के हमसाए दौड़े आए, उन्होंने कहा या रसूलल्लाह ये पागल है, या रसूलल्लाह ये पागल है। आपने कहा मुझे इसकी बात सुनने दो। देखें, इतने बड़े हमारे पैगंबर थे और उन्होंने अपने सारे काम छोड़ दिए कि मैं इसकी बात जो है वो सुनूंगा, मुझे इसकी बात को सुनने दो। तो
آپ نے اس سے پوچھا کہ میری بات کو، اس نے کہا میری بات کوئی نہیں سنتا، میری بات کوئی نہیں سنتا. تو آپ نے کہا جب آئندہ بات کرنی ہو میرے پاس آ جانا، میں تمہاری بات سنوں گا، بتاؤ کیا بات ہے. تو اس بیچاری نے کہا یا رسول اللہ یہ لڑکے مجھے پتھر مارتے ہیں. تو آپ نے کہا آئندہ نہیں ماریں گے. کہتے ہی مجھ پہ ہنستے ہیں. آپ نے فرمایا آئندہ نہیں ہنسیں گے اس پاگل عورت کو. اور جو بھی اس نے دو چار باتیں کرنی تھی اس نے اپنی کی، اس کی بات ہی نہیں کوئی سنتا تھا. غور کریں کہ اس دنیا میں ایسے بہت سارے ماں باپ ہوں گے جن کے بچے ان کی بات ہی نہیں سنتے اور وہ بیچارے دل میں لے کے پاگل ہو کے چلے جاتے ہیں. کوئی بیوی ہوگی جس کی بات ہی نہ خامد سنتا ہو، کوئی خامد ہوگا جس کا کہنا ہی نہ بیوی مانتی ہو، کوئی بہن بھائی ہوگا جو اس طرح نگلیکٹڈ ہوگا. کوشش کریں کہ جب کوئی دکھی آپ کے پاس چل کے آئے اپنا سوال لے کے تو اس کی بات کو یہ کہہ کے نہ ریجیکٹ کر دیا کرے کہ اس کو کیا پتا، تو اس کی ہم نے بات نہیں سننی. انتہائی کمزور سے کمزور کی بات کو آپ سب سے پہلے سنا کریں. اللہ بھی راضی ہو جائے گا اور اللہ کا رسول بھی راضی ہو جائے گا اور وہ بندہ بھی راضی ہو جائے گا. تو پھر اوروں کو کیا چاہیے؟ اللہ جو ہے وہ تو 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرنے والا ہے. پھر کیوں نہیں ہم پلٹ پلٹ کے اللہ کی طرف جائیں؟ بعض دفعہ آپ کی زبان سے نکلا ہوا ایک لفظ اور ایک لائن اگلے انسان کی ساری دنیا ہلا دیتی ہے. کوشش کریں الفاظ کا چناؤ سوچ کر کیا کریں، کیونکہ بولنے کے بعد سوچنے سے لفظ واپس نہیں آتے اور نہ سوری بولنے سے ان کا اثر جو ہے وہ کم ہوتا ہے. اس کو تو چوٹ لگ گئی نا جو لگ گئی، تو پھر کیا ہو. علامہ اقبال فرماتے ہیں تو جاہل صوفی اور کاہل ملا کے پھندے میں ایسا پھنسا کہ تو نے قرآن مجید سے ہدایت لینا چھوڑ دی. قرآن کی آیتوں سے تجھے بس اتنا ہی کام رہ گیا کہ جب تیرے بوڑھے کی روح اٹک گئی ہو تو سورہ یاسین لے کر بیٹھ گیا. اس میں کوئی شک نہیں کہ اس کی روح آسانی سے نکل جائے گی. مجھے تو افسوس تجھ پر یہ ہے کہ جس کا ایک ایک لفظ زندگی دیتا ہے اس سے بھی تو نے مرنا ہی سیکھا. جس قرآن سے تو نے مرنا سیکھا، کاش اس قرآن سے تو نے جینا بھی سیکھ لیا. آپ غور کریں، یہ علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کی کہی ہوئی بات ہے اور یہ چھوٹی سی بات نہیں ہے. کاش ہم اللہ کی کتاب کو وہ جگہ دیں جو کہ ہمیں دینی چاہیے، پھر دیکھیں ہمیں کتنے فائدے ہوتے ہیں. اب ہم آتے ہیں اپنے مقصد کی طرف جو ہم نے آج بتانا ہے، اعمال بد کی حفاظت کی دعائیں. تو اعمال بد مختلف چیزیں ہی ہیں نا. دل کی سختی کے لیے دعا، دل کی سختی کس طرح سے دور ہوگی. ابو جعفر محمد علی یعنی امام محمد باقر سے روایت ہے، جو شخص اپنے دل میں سختی یعنی آخرت سے بے فکری محسوس کرے اور مخلوق خدا پر شفقت اور رحم دلی نہ رہے اور کسی کی نصیحت قبول نہ کرے، تو ایسے شخص کو چاہیے کہ ایک پلیٹ پر سورۃ یاسین زعفران سے لکھ کر پی لیا کرے. اور معلوم ہونا چاہیے کہ سورۃ یاسین کی کتب حدیث میں مختلف خاصیتیں آئی ہیں. موت کے وقت بھی پڑھی جائے تو موت آسان ہو جاتی ہے، اور اگر کسی حاجت کے لیے پڑھی جائے حاجت اللہ پاک پوری کر دیتے ہیں، اور اگر کسی دیوانہ یا پاگل پر پڑھی جائے تو وہ اللہ کے فضل سے تندرست ہو جاتا ہے، اور اگر صبح کو پڑھی جائے تو شام تک اس کی فرت باقی رہتی ہے، شام تک کی حاجتیں اللہ پوری فرماتا ہے. اس کے علاوہ علماء کا کہنا ہے کہ فرت اور دلی خوشی کے لیے ہم نے اس کو تریاق اور مجرب پایا. تو یہ آپ نے یاد رکھنا ہے کہ دل کی سختی یا کوئی پاگل دیوانہ ہو یا اس کی کوئی حاجت ہو یا اس کا کوئی کام ہو اٹکا ہوا، تو اس کے لیے سورۃ یاسین کو کس طرح پڑھنا ہے. اس طرح اگر کوئی شخص کو سورہ دخان پڑھے تو شام تک اللہ تعالیٰ کی حفاظت میں رہے گا. روایت ہے کہ جو شخص صبح کے وقت سورہ دخان پڑھے تو شام تک وہ شخص کسی مکروہ کام میں مبتلا نہ ہوگا. لہٰذا اگر آپ یوں کر سکتے ہیں سورہ دخان پڑھ کے پانی پر دم کر کے سب گھر والوں کو پلائیں اور وہ ہر برائی اور شر سے دور رہیں، شیطان کے چنگل سے نکلے رہیں، تو اور کیا چاہیے.
سورہ دخان کو اتنی لمبی تو ہے نہیں ہے کہ پڑھی نہ جائے۔ اچھا ابھی یہ دیکھیں قلب و بدن میں ایمان کی حفاظت۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ تھا کہ رات کو سورۃ اخلاص، سورہ فلق اور سورہ ناس کو 3 دیر پڑھ کر 3 بار ہاتھوں پر دم کر کے بدن پر پھیر لیتے۔ سورہ اخلاص سے قلب کی حفاظت رہے گی، سورہ فلق سے بدن کی حفاظت رہے گی، اور سورہ ناس سے ایمان کی حفاظت رہے گی۔ باتیں یہ یاد رکھنے والی کہ سورۃ اخلاص قلب کی حفاظت، سورہ فلق بدن کی حفاظت، اور سورہ ناس ایمان کی حفاظت۔ یہ تو بطور نمونہ کے کچھ آسان دعائیں لکھ دی ہیں۔ حدیث پاک میں زندگی کی کوئی حالت نہیں چھوڑی گئی جس کے متعلق رہنمائی نہ کی گئی ہو۔ ان دعاؤں پر پابندی کے بعد جب ذوق و شوق مزید بڑھے تو خود اصل میں الحزب الاعظم اور دوسری کتابیں آپ پڑھ سکتے ہیں کو اپنے معمولات میں شامل کریں۔ اگر کسی کو فحش گوئی سے حفاظت چاہیے، فحش گوئی کی عادت ہو جائے، تو اس کا علاج یہ ہے کہ استغفار کی کثرت کرے۔ چنانچہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک شخص حاضر ہوا، عرض کی میری زبان پر فحش بہت چڑھا ہوا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تو استغفار کیوں نہیں کرتا؟ میں تو ہر روز 100 مرتبہ استغفار کرتا ہوں۔ ہم مسلمانوں کے لیے انتہائی قابل غور بات ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم جو معصوم رحمت للعالمین اور پاک تھے، اگر وہ ہر روز 100 بار اللہ پاک سے معافی طلب کرتے تھے تو اس حساب سے ہم گناہ گاروں کو تو ہر وقت استغفار کرتے رہنا چاہیے۔ اچھا اب غصے کے وقت کیا دعائیں کرنی چاہیے؟ جب کسی کو غصہ چڑھے یا کسی دوسرے کو، آپ کے گھر والے کو غصہ چڑھے، حل کیا ہے؟ یہاں پر غصہ کو ختم کرنے کے لیے علاج لکھے ہیں، مطلب میں آپ کو بتاتی ہوں۔ اگر کسی کو غصہ آئے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھنا چاہیے، انشاءاللہ اس کا غصہ ضرور ختم ہو جائے گا۔ اور دوسرا علاج، غصہ کے وقت غصہ کو دبانے کے فضائل کو سوچیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے غصے کو ہٹانے کے لیے کہا، لیکن وہ اسے جو غصہ نافذ کر سکتا ہو لیکن وہ اسے پی جائے تو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن سب مخلوق کے سامنے کہیں گے ان حوروں سے جو حور تجھے پسند ہو وہ لے لے۔ ایک اور حدیث میں غصے کے گھونٹ کو پینے سے زیادہ کوئی گھونٹ اللہ کو پسند نہیں۔ تیسرا علاج، تھوڑی دیر کے لیے اس جگہ سے ہٹ جائے یا مسجد میں جا کر 2 رکعت نفل پڑھے یا تلاوت کرنے لگے، ایسا بھی کر سکتا ہے۔ پھر چوتھا علاج ہے، ایک روایت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے اگر کسی کو غصہ آئے اور وہ کھڑا ہو تو اسے چاہیے کہ بیٹھ جائے، اور اگر بیٹھنے سے بھی غصہ نہ جائے تو اس کو چاہیے کہ لیٹ جائے۔ 5واں علاج غصے کو ختم کرنے کا یہ ہے، ایک اور روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا غصہ شیطان سے ہے اور شیطان آگ سے پیدا کیا گیا، آگ پانی سے بجھائی جاتی ہے، لہذا تم میں سے کسی کو غصہ آئے تو اسے چاہیے وضو کر لیا کرے، وضو کرنے سے غصہ ہٹ جاتا ہے۔ حضرت سلمان ابن سرو کہتے ہیں کہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں بیٹھا تھا کہ 2 آدمیوں میں گالم گلوچ ہوئی، ایک کا چہرہ لال ہو گیا اور اس کی رگیں پھول گئی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں ایسا کلمہ جانتا ہوں اگر وہ اسے پڑھ لے تو اس کا غصہ دور ہو جائے، اور وہ ہے اللہم انی اسألک من فضلک، اللہم انی اسألک من فضلک، اے اللہ میں آپ سے فضل کا سوال کرتا ہوں، یعنی اللہ تو مجھ پر فضل کر دے اور یہ مجھ میں سے غصے کو، اس بری عادت کو نکال دے۔ اچھا اب ہے کہ اللہ تعالیٰ کی محبت حاصل کرنے کی دعا کیا ہے کہ اللہ ہم سے محبت کرنے لگے۔ وہ دعا جس کی برکت سے اللہ تعالیٰ کی محبت اور اللہ والوں کی محبت اور وہ اعمال جن سے اللہ تعالیٰ کی محبت عطا ہوتی ہے، اور اللہ تعالیٰ کی محبت میں جان و مال سے زیادہ اور شدید پیاس میں ٹھنڈے پانی کی رغبت سے زیادہ عطا ہوتی ہے۔ حضرت ابو درداء انصاری رضی اللہ عنہ جو اپنی کنیت سے مشہور ہوئے اور جو بڑے فقیہ عالم اور حکیم تھے، شام میں سکونت اختیار کی اور دمشق میں انتقال فرمایا۔ روایت کرتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا پڑھا کرو اللہم انی اسألک حبک وحب من یحبک والعمل الذی یبلغنی حبک، اللہم اجعل حبک
अहब्बा इलैया मिन नफ्सी व अहली व मिनल माइल बारिदी। ए अल्लाह, मैं आपसे आपकी मोहब्बत मांगता हूँ और इस शख्स की मोहब्बत मांगता हूँ जो आपसे मोहब्बत करता है, और मांगता हूँ वो अमल जो आपकी मोहब्बत तक पहुँचा दे। ए अल्लाह, आप अपनी मोहब्बत मुझे मेरी जान से ज़्यादा और मेरे अहलो अयाल से ज़्यादा और ठंडे पानी से ज़्यादा महबूब कर दीजिए। जैसे प्यासा चाहे, जैसे आबे सर्द को तेरी प्यास इससे बढ़कर मुझको हो। ए अल्लाह, इतना प्यार। किसी को अरबी का ना याद हो, मैं एक दफ़ा फिर पढ़ देती हूँ, आप इसको लिख सकते हैं एक एक लफ्ज। मैं जैसे हमेशा कुछ सुनती हूँ अच्छा तो लिख लेती हूँ, दो लफ्ज सुने फिर उसको रोक दिया, दो लफ्ज सुने रोक दिया, इसी तरह लिख सकते हैं। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका हुब्बका व हुब्बा मई युहिब्बुका वल अमल अल्लज़ी युबल्लिगुनी हुब्बका। अल्लाहुम्मा जल हुब्बका अहब्बा इलैया मिन नफ्सी व अहली मिनल माइल बारिद। ए अल्लाह, मैं आपसे आपकी मोहब्बत मांगता हूँ या मांगती हूँ और इस शख्स की मोहब्बत मांगती हैं जो आपसे मोहब्बत करता है, और मांगते हैं वो अमल जो आपकी मोहब्बत तक पहुँचा दे। ए अल्लाह, आप अपनी मोहब्बत मुझे मेरी जान से ज़्यादा और अहलो अयाल से ज़्यादा और ठंडे पानी से ज़्यादा महबूब कर दीजिए। ये है अल्लाह की मोहब्बत हासिल करने की दुआ। और जो पहले आपको बताई है वो है अमाल बद से हिफाजत, यानी जो भी हमारे नापसंदीदा काम है, गुस्सा आ जाना, दिल सख्त हो जाना, अपने फहश गोई पे उतर आना, भाई ये बातें हैं। और ये हमारी ज़िंदगी में इनके बहुत ही यानी बहुत से असरात हैं इनके हमारी ज़िंदगी पे, और हमें इस पे बहुत सा कंट्रोल करने की ज़रूरत है। और मेरा ख्याल है कि आप मेरी ये बातें सुनेंगे, इनको नोट करेंगे, इन पे अमल भी करेंगे और अपनी दुआओं में मुझे भी याद रखेंगे। अगर आपको आज का मेरा एपिसोड पसंद आया हो तो आप इसको लाइक और शेयर कर दीजिए, और अगर कुछ लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो वो इसको करके आगे कुछ लोगों को सेंड कर दें सदका जारिया की नीयत से। और अगर उनको पसंद आए तो मैं ऐसे हर एक को मजबूर नहीं कर रही, हर बंदे की अपनी मर्जी है और उसकी अपनी पसंद है। अल्लाह करे कि मैं आप लोगों के म्यार पे पूरी उतर रही हूँ और मेरी बातें आपको पसंद आती हूँ। मैं खुद से तो कोशिश कर सकती हूँ, लेकिन मुझे तो नहीं पता कि आपको पसंद आती हैं या नहीं आती हैं या क्या है। बहरहाल आपने कोई बात पूछनी हो तो मेरा नंबर है 0321 532 3366 0321 532 3366। मिसेस नसरीन इफ्तिखार। मैं सदका जारिया के तौर पे आप जो भी मुझसे पूछे मैं आपको बता सकती हूँ। कबूल व मकबूल तो अल्लाह ने करना है अपने हबीब के सदके। तो मुझे इजाज़त दीजिए। खुदा हाफिज़।